جب بھی جس کو بھی جانا ہو کربلا زوار جس کو بننا ہو مولا حسین کا لازم ہے اس کے واسطے عباس کی رضا عباس کی رضا عباس عباس بلا لو زوار بنا دو
پنن مصیبتن شمار دیوان دانیو مدین پٹھ اخ کش دا یہ کران عرض السلام امام حسین علیہ السلام اس دپنس یا امام ین کرو آباد توہی دشت کربلا دن گو مدین وارانی یا امام چھبی مار فاطمہ پرسان وت کتن احوال کربلا پرسان وت تم وت درا آس کان کتن Yeah.
يا الله